वेलकम बैक। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। बेंचमार्क 100 इंडेक्स पहली बार 1,20,000 की सतह अबूर कर गया। अंजुम वहाब हमारे साथ मौजूद है, इस हवाले से हमें अपडेट करेंगे। अंजुम बताइएगा। जी बिल्कुल, स्टॉक मार्केट ने आज तारीखी से रिकॉर्ड सतह अबूर की है। कल बिजली की कीमतों में कमी के बाद ही स्टॉक मार्केट में مثبت रुझान देखा जा रहा था और आज भी मार्केट में सुबह जब मार्केट खुली तो तकरीबन 15 से 26 पॉइंट का इजाफा हुआ। 100 इंडेक्स 1,20,464 पॉइंट की सतह पर पहली बार पहुंचा था। ये रिकॉर्ड सतह थी। माहिरीन का कहना था कि مثبت माशी शारिये और IMF की तरफ से लोन की मंजूरी और शरह सूद में जो कमी का सिलसिला जारी रहा और बिजली की कीमतों में कमी रही। सनतकारों का बड़ी देर से देरीना मुतालबा था कि बिजली की कीमतों में कमी की जाए ताकि सनतकारी में इजाफा हो। तो ये कल जो एक बड़ा ब्रेक डाउन हुआ है जिसकी वजह से ये सारा ये सिलसिला चलता रहा। इस वक्त पहला सेशन का इख्तिताम हुआ है। जुम्मे का रोज है। 1,19,730 की सतह पर स्टॉक मार्केट पहले सेशन में बंद हुई है। 792 पॉइंट का इजाफा हुआ था, लेकिन जो तारीखी सतह रही आज 1,20,464 का तारीखी बेंच रिकॉर्ड बना है। माहिरीन का कहना है कि गैर मुल्की खरीदारों की भी इसमें दिलचस्पी देखी जा रही है। बहुत शुक्रिया। माहिर मौशियात आबिद सुलेरी कहते हैं मुल्क की सनत अमरीकी टैरिफ से ज्यादा संगीन मसाइल का शिकार थी। बिजली की कीमतों में कमी के बाद ये मसाइल अब आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएंगे। महंगाई भी 60 साल की कम तरीन सतह पर आ चुकी है। हुकूमत ने IMF प्रोग्राम को मुकम्मल करने का इजहार किया। इन मुस्बत खबरों की वजह से स्टॉक मार्केट में बेहतरी देखी जा रही है। वो शायद अमरीकी टैरिफ से ज्यादा हर्ट कर रहे थे इंडस्ट्री को और अब वो आहिस्ता आहिस्ता जब खत्म होते चले जा रहे हैं। कल के जो ऐलान था बिजली की कीमतों में कमी का, जो इन्फ्लेशन है इस वक्त रिकॉर्ड 0.69% पे आ गई है, जो तकरीबन 7 साल में लोएस्ट इन्फ्लेशन है। तो हुकूमत ने दोबारा से का इजहार किया कि IMF के प्रोग्राम को कंप्लीट किया जाएगा। तो ये सारी मुस्बत खबरें हैं जो कि इंडस्ट्री को पॉजिटिव बूस्ट भी दे रही है और यही वजह है कि पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट जो है वो इस वक्त आपको परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का स्टॉक एक्सचेंज के 1,20,000 की बुलंद तरीन सतह अबूर करने पर इजहार इत्मीनान। वज़ीर-ए-आज़म ने स्टॉक एक्सचेंज में एक ही दिन में 1800 पॉइंट्स बढ़ने पर भी इत्मीनान का इजहार किया। कहा स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार की मुस्बत समत हुकूमती पॉलिसी पर ताजरों और सरमायाकारों के एतमाद का मजहर है। बिजली निर्खों में बड़ी कमी से घरेलू सार्फिन को रिलीफ मिलेगा। बिजली निर्खों में कमी कारोबारी बरादरी और सनतों के लिए भी खुशाइंद है। मौशी आशारियों और कारोबारी माहौल में बेहतरी हुकूमती माशी पॉलिसियों से मुमकिन हुई। कारोबार और सरमायाकारी के मुस्बत माहौल के लिए तरजीही बुनियादों पर तमाम सहूलतें फराहम कर रहे हैं। IMF का वफ्द जल्द पाकिस्तान के दौरे पर आ रहा है। वफ्द का दौरा पाकिस्तान की गवर्नेंस से मुतालिक उमूर की तकनीकी मुआवनत के लिए होगा। ज़राए के मुताबिक IMF वफ्द का ये दौरा गवर्नर से मुतालिक उमूर का फॉलो अप होगा। बात करेंगे शुएब निजामी हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए शुएब। जी, गवर्नेंस और करप्शन डायग्नोसिस जो यूनिट है उसका पाकिस्तान में एक वफ्द जो है वो मार्च के आखिरी हफ्ते में पाकिस्तान आएगा और वो इस वक्त तक जो उन्होंने इससे पहले पाकिस्तान का दौरा किया था 6 फरवरी से 14 फरवरी तक और मुख्तलिफ इदारों में जो है वो पाकिस्तान में करप्शन के खात्मे के लिए जो इक़दाम किए जा रहे हैं उसका जायजा लिया था कि जिस तरह पाकिस्तान से मुलाकात की थी। बाकी जो पाकिस्तान में गवर्नेंस में शफाफत के इदारे उनमें मुलाकात किए थे, दौरे किए थे। अब सिलसिले में अपनी रिपोर्ट मुरतब करने के लिए मुख्तलिफ इदारों में जाके मशावरत करेंगे और इसके साथ साथ जो है मुख्तलिफ इदारों में जाके उनके सरदार से मुलाकात करेंगे और रिपोर्ट की तैयारी के सिलसिले में जो है वो बाकी इनके अहदाफ हैं वो मुकम्मल करेंगे। जी शुक्रिया आपका शुएब। मुल्क भर के सार्फिन के लिए बिजली ₹1.71 सस्ती करने पर नेप्रा में समात मुकम्मल हो गई। चेयरमैन नेप्रा ने कहा बिजली सार्फिन को मुख्तलिफ एडजस्टमेंट्स में ₹5.03 फी यूनिट का फौरी रिलीफ मिलेगा। अलीम मलिक हमारे साथ मौजूद है, सवाल से हमें अपडेट करेंगे। जी अलीम। जी, मुल्क भर के जो बिजली सार्फिन के लिए अप्रैल था जून ₹1.71 फी यूनिट जो बिजली सस्ती करने का जो रिलीफ है, इस हवाले से आज नेप्रा में समात हुई है और समात मुकम्मल हो गई है। नेप्रा तफसीलात का जायजा लेने के बाद अपना तफसीली फैसला जारी करेगी। आज समात में ये बताया गया कि 3 माह में जो पेट्रोलियम लेवी की मद में सार्फिन से 58 अरब 70 करोड़ रुपए की वसूलियों का तखमीना है और ये जो वसूलियां की जाएंगी इनके तहत सार्फिन को बिजली की कीमत में रिलीफ फराहम किया जा रहा है। इसके साथ साथ ये बताया गया कि दूसरी सरमाई एडजस्टमेंट में जो 5 IPPs के साथ होने वाले मुआहदे हैं उनका भी 12 अरब का रिलीफ जो है वो आवाम को फराहम किया जा चुका है। इसके साथ साथ 32 IPPs के साथ नजरसानी मुआहदे हो चुके हैं।
جن کا ریلیف ہو آئندہ چند روز میں جو ہے نا عوام کو منتقل کیا جائے گا، اس کی سماعت کی جائے گی، اس کے بعد عوام کو منتقل کیا جائے گا۔ اس حوالے سے چیئرمین نیپرا نے سماعت کے دوران کہا کہ بجلی صارفین کو جو مختلف ایڈجسٹمنٹس ہیں ان کے تحت آئندہ چند روز سے 5 روپے 3 پیسے کا فوری ریلیف جو ہے وہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ابھی تیسری جو سرمائی ایڈجسٹمنٹ ہے اس کی درخواست آنی ہے، جیسی آئے گی تو اس سے بھی مزید کمی کا امکان ہے، اور عوام کو جو تیسری سرمائی ایڈجسٹمنٹ ہے اس کا فوری ریلیف فراہم کیا جائے گا۔ یہ پاور ڈویژن حکام کا بتانا تھا کہ حکومتی منصوبہ بندی سے موسم گرما میں عوام کو ریلیف مل رہا ہے۔ اس وقت جو پاور سیکٹر کا گردشی قرضہ ہے وہ 2400 ارب تک پہنچ چکا ہے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ یہ جو کل وزیر اعظم کی جانب سے جو بجلی کی قیمت میں کمی کا اعلان کیا گیا ہے، یہ پیکیج معاشی صورتحال سے مشروط ہے۔ اگر معاشی صورتحال جس طرح ہماری ہے وہ مستحکم رہتی ہے تو یہ پیکیج جو ہے وہ کنٹینیو رہے گا۔ ہم اگر اس وقت جو پاور ڈویژن حکام کا یہ بھی بتانا تھا کہ جو سالانہ بنیادوں پر بجلی کے ٹیرف کا تعین ہوتا ہے وہ اینول ریبیسنگ کیونکہ اس وقت نہیں ہو سکتی، تو اس لیے جو سرمائی ایڈجسٹمنٹ ہے اس کے تحت عوام کو ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے۔ تو نیپرا نے 1 روپے 71 پیسے فی یونٹ سستی کرنے کی درخواست پر سماعت مکمل کر لی ہے، اور اعداد و شمار کا جائزہ لینے کے بعد تفصیلی فیصلہ جاری کیا جائے گا۔ بہت شکریہ علیم ملک۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما فاروق ستار کہتے ہیں پانی اور بجلی کا مسئلہ حل کرنے میں ایم کیو ایم کا بڑا کردار ہے۔ وزیر اعظم نے ایم کیو ایم کے جلسے سے خطاب کی حامی بھری ہے۔ امید ہے ہم ان سے قیمتوں میں مزید کمی کرانے میں کامیاب ہوں گے۔ اگلے سال یومیہ 26 کروڑ گیلن اضافی پانی کراچی کو ملنا شروع ہوگا۔ وفاق سے 20 ارب کراچی اور 6 ارب روپے حیدرآباد کے ایم این ایز کو ملے ہیں۔ جلد شہر کی سڑکوں کی حالت بدلنے والی ہے۔ قیمتوں میں بڑی ریلیف دی گئی۔ پرائم منسٹر صاحب نے اس بات پر حامی بھری ہے، کراچی میں وہ آئیں گے اور ایم کیو ایم پاکستان کے ایک بڑے عوامی جلسے سے خطاب کریں گے۔ پوری امید ہے کہ ہم پرائم منسٹر سے بجلی کی قیمتوں میں مزید 6 روپے کی کمی کرانے میں کامیاب ہو۔ K4 کے پہلے مرحلے یومیہ 26 کروڑ گیلن اضافی پانی جو کراچی کو ملے گا اس کا 50% سے زیادہ کام ہو گیا۔ قریب کراچی کی سڑکوں کی حالت زار بھی بہتر ہونا شروع ہوگی۔ 20 ارب روپے کراچی کے ایم این ایز کو اور 6 ارب روپے حیدرآباد کے ایم این ایز کو مل رہے ہیں وفاق سے۔ سعید غنی صاحب سے درخواست کی کہ بھائی نکاسی آپ کی لائنوں میں رساؤ ہے، بولتے گٹر ہیں، اس کو آپ فکس کریں، سڑکیں ہم بنائیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے وزیر اعظم شہباز شریف سے آئی پی پیز کے فورینزک آڈٹ کا مطالبہ کر دیا۔ کراچی میں پریس کانفرنس میں کہا جتنی بھی حکومتیں آئیں سب نے آئی پی پیز کو سپورٹ کیا۔ بات یہ نہیں بجلی کی قیمت میں کمی ہو گئی، بات یہ ہے جنہوں نے فراڈ کیا قوم کے سامنے لایا جائے۔ تنخواہ دار ٹیکس دے مگر آئی پی پیز ٹیکس نہیں دیتے۔ KESC کی پرائیویٹائزیشن ہوئی، کراچی آج تک اس پرائیویٹائزیشن کو بھگت رہا ہے۔ یہ ساری جتنی بھی حکومتیں رہی ہیں ان سب حکومتوں نے خون نچوڑنے والی ان آئی پی پیز کو سپورٹ فراہم کی ہے۔ تو میں شہباز شریف صاحب سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ فارنزک آڈٹ کیجئے۔ پھر اس کے بعد مشرف صاحب کے زمانے میں تو الیکٹرک جو KESC کی پرائیویٹائزیشن ہو گئی اور اس میں کرپشن ہوئی اور لوٹ مار ہوئی اور ایم کیو ایم پوری طرح اس میں شریک جرم تھی اور آج تک بھگت رہا ہے شہر کراچی۔ بات صرف اتنی سی نہیں ہے کہ 7 روپے 41 پیسے کم ہو گئے یا 7 روپے 59 پیسے کم ہو گئے۔ بات تو یہ ہے کہ جن لوگوں نے بھی پاکستان کے ساتھ یہ کھلواڑ کیا ہے ان سب کو قوم کے سامنے لانا پڑے گا۔ یہ فورینزک آڈٹ ہوگا تو سب کا پتہ چل جائے گا۔ آئی پی پیز جن کو کیپیسٹی پیمنٹ کے نام پر یہ سب کچھ مل رہا ہے، ایک اور فراڈ جو سامنے بھی نہیں آتا وہ یہ ہے کہ یہ ٹیکس بھی ادا نہیں کرتے۔ تنخواہ آدمی سے تو آپ ٹیکس وصول کرتے ہیں، یہ چند 100 لوگ یہ ہزاروں ارب روپے کما لیے انہوں نے اور ان سے ٹیکس نہیں لیا جاتا۔ اور اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ پچھلے چند برس میں انہوں نے 1700 ارب روپے ایسے ہیں کہ جو ٹیکس ملنا چاہیے تھا پاکستان کو ان کو فری کیا گیا، ایگزیم کیا گیا ہے۔ اور جو بڑے بڑے جاگیردار حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، سینکڑوں مربع زمین والے جاگیردار، یہ سب ملا کے 4-5 ارب روپے جمع کرائیں گے اور تنخواہ دار 500 ارب روپے جمع کرا رہا ہے۔ یہی چینی مافیا بھی ہے۔ اور پھر شرم بھی نہیں آتی کہ اپنی مراعات میں بھی یہی لوگ اضافہ کرتے ہیں۔ دوسری بات ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پیٹرول کی قیمت، اس لیے بہت ضروری ہے یہ بات کہ پیٹرول کی قیمت بھی کم کی جائے۔ کا شکر ہے وزیر اعظم شہباز شریف، نواز شریف اور نون لیگ کا ایک اور وعدہ تکمیل پر ہے۔ نائب صدر مسلم لیگ نون حمزہ شہباز کا بجلی کی قیمتوں میں خاطر خواہ کمی پر اظہار تشکر، کہا کہ معاشی بحالی اور عوام کو ریلیف کی فراہمی کے وعدے پر امید سحر کے کرن پڑ رہی ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں 7 روپے سے زائد کی بڑی کمی زراعت، صنعت، تجارت کے لیے خوش آئند ہے۔
اس کمی کا سب سے بڑا ریلیف عام لوگوں کو پہنچا ہے۔ الحمدللہ ملک کی ترقی کا سفر شروع ہوا چاہتا ہے، جو صرف نیک نیتی، قابلیت کی بدولت ممکن ہوا۔ قوم کو 15 روپے فی یونٹ بجلی دینے والا آج پابندی سے حاصل ہے۔ 40 روپے فی یونٹ بجلی دینے والے عیش و عشرت کر رہے ہیں۔ ترجمان کے پی حکومت بیرسٹر سیف کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کا دوسرا جرم 150 روپے لیٹر پیٹرول تھا، جسے 3 پر پہنچایا گیا۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں مزید 7% کمی آئی ہے۔ عالمی منڈی میں قیمتوں کی کمی کا فائدہ عوام تک نہیں پہنچ رہا۔ عالمی منڈی کے حساب سے پاکستان میں پیٹرول کی لیٹر قیمت 100 سے بھی کم ہونی چاہیے۔ سب تک کے لیے حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ